تختی نمبر دو مرکبات مرکبات کے معنی ہیں ملے جلے حروف ہم نے یہاں تک اینڈ کر لیا ہے یہ صفحہ پورا ہوا ہے اب ہم آگے سے پڑھیں گے تختی نمبر دو تو یہ دیکھیں آج ہم دو لائنز پڑھیں گے نون خوا نون شا یا حا یا ابی با جیم با ابی یا میم یا میم با میم با میم مؤرش نون ميم نون ميم إليف تاميم تاميم إليف ساميم كاميم تا بايا بايا يايا يايا إليف چلیں آج یہ دو لائنز کا سبق ہے کل آگے سے پڑھیں گے تو اب اس ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ اللہ حافظ